السلام علیکم، میں ہوں آپ کا بھائی محمد عامر اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل تحریر بلاگ۔ جس میں پڑھتے ہیں تمام مزیدار بلاگ شروع کریں شروع کریں بلاگ شروع کریں تو پہلے سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو، گھنٹی کے نشان بھی دبا کرو، بلا کریں تو آج تم مزیدار ویڈیو شروع۔ آج میں پلیٹیں چلائی پیا، پلیٹیں چلائی تو بیٹھا پیا تو عمران خان کو یاد آتی پی یار، عمران خان سارے کتنے کون سا سوچیں ہوں آپ انصاف کرو، گندم کا ریٹ کیا ہے دسو، ہوں گندم کا ریٹ صرف اور صرف 2500 to 2700 روپیہ عمران خان کے دور چ 5000 کی گندم بیچا سکتا اج تیرے آدھے آنا اصا عمران خان کو ووٹ کرنے دسوں نواز شریف کو دسوں نواز شریف کو دسوں ان دورے کتنے دسو اج کن کیا کیتے ہیں کچھ ہی نہیں کیا کسان شدہ سڑکوں پر اور زمین پر پھٹک رہا ہے کہ میری گندم کی نقصان ہو رہا ہے، تو اس لیے اب مجھے پتا ہو آپ عمران کا یاد آتا ہے تو میں نہیں آتا، ڈیزل دیکھو 300 روپیہ ہو گیا، پٹرول بھی 300 روپے اوپر اوپر جا رہا ہے، یار مہربانی کرو عمران خان کو واپس لاؤ، واپس لاؤ یا گندم کا ریٹ بڑھائیں یا عمران خان صاحب کو رہا کریں، بس ہماری یہ تین سڑکیں ہیں بس۔